بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ریسنٹلی واٹس ایپ کا ایک بہت ہی خطرناک ہیک سامنے آیا ہے جو کہ آپ کو کافی بڑی مصیبت میں ڈال سکتا ہے، تو اگر آپ بھی واٹس ایپ یوز کرتے ہیں اور واٹس ایپ کے اس فلاؤ سے بچنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو شروع سے لے کے آخر تک ضرور دیکھیے گا تاکہ آپ بھی واٹس ایپ کے اس ہیک سے بچ سکیں، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ڈفرینٹ واٹس ایپ گروپس میں بھی شیئر کر دینا تاکہ وہ بھی اس خطرے سے بچ سکیں۔ جی ہاں دوستوں، میں ویلکم کرتا ہوں آپ کو techguru.pk کی ایک اور نیو فریش ایپیسوڈ کے اندر، اور یہاں پہ میں آج آپ لوگوں کو واٹس ایپ کے ایک لیٹسٹ خطرے کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں۔ سبسکرائب کریں techguru.pk یوٹیوب چینل کو اور ساتھ میں اس بیل کے آئیکن کو دبا دیجئے میری ویڈیو سب سے پہلے حاصل کرنے کے لیے۔ تو جی ہاں دوستوں، ابھی بالکل ریسنٹلی واٹس ایپ کے اندر یہ ہیک سامنے آیا ہے۔ چیک پوائنٹ نام کی ایک سیکیورٹی فرم ہے، اس نے اس فلو کو ڈیٹیکٹ کیا ہے اور یہاں پر انہوں نے یوٹیوب کے اوپر اپنی ایک ویڈیو بھی ڈالی ہے جس ویڈیو کے اندر انہوں نے کہا ہے ونریبلٹی ان واٹس ایپ۔ ونریبلٹی کا یہاں پر یہ مطلب ہے کہ واٹس ایپ جو ہے یہاں پر بالکل سامنے ہے ہیک کے، مطلب یہ جو ہیکرز ہیں واٹس ایپ کو بڑی آسانی سے یوز کرنے ہیں۔ اس ویڈیو کے اندر انہوں نے اس ہیک کو کمپلیٹ ڈسکور کیا ہے اور یہاں پر یوزرز کو بتایا ہے کہ یہ کام کس طریقے سے کرتا ہے۔ میں ابھی آپ کو یہاں پہ ویڈیو میں بتاتا چلوں کہ یہاں پر ہوتا کچھ اس قسم سے ہے کہ جب آپ کسی دوسرے بندے کے ساتھ بات کر رہے ہیں، واٹس ایپ کے اوپر میسیجز کر رہے ہیں، تو کوئی بھی ہیکر آ کر اس سافٹ ویئر کو یوز کرتے ہوئے آپ کے چیٹ کو چینج کر سکتا ہے۔ لیٹس سے اگر آپ اپنے والد صاحب کے ساتھ کوئی ڈسکشن کر رہے ہیں، آپ اپنے والد صاحب کو کچھ اور کہیں گے تو ہیکر آ کر آپ کے ورڈس کو چینج کر دے گا، کچھ اور لکھ کے آپ کے والد صاحب کو بھیج دے گا، جبکہ آپ کے والد صاحب سمجھیں گے کہ میرے بیٹے نے یہ باتیں مجھے کہی ہیں۔ اب اس میں وہ گالیاں بھی لکھ سکتا ہے یا کوئی بھی چیزیں لکھ سکتا ہے جو کہ آپ کے والد کو آپ کے نام کے میسج کے تھرو آئیں گے جبکہ آپ نے وہ میسج نہیں کیے ہوں گے، بیچ میں ایک ہیکر نے گھس کے آپ کے میسج کو چینج کر دیا ہوگا۔ اب یہ ایک بہت ہی خطرناک صورتحال پیدا ہو گئی ہے کیونکہ یہاں پر لوگ بزنس ڈیلز بھی کر رہے ہوتے ہیں اور امپورٹنٹ ڈسکشنز بھی کر رہے ہوتے ہیں، اور کوئی تیسرا بندہ آ کے ساری باتیں بدل کر اگلے بندے کو سینڈ کر دے تو یہ ایک جھوٹی نیوز یا کوئی جھوٹی بات آپ کی طرف سے، اور یہ ایک بہت بڑا مسئلہ بھی بن سکتا ہے، بزنس کے لحاظ سے بھی ایک بہت بڑا مسئلہ بن سکتا ہے۔ اگر ریلیشن شپ کی بات کریں تو یہاں پر بہت زیادہ ریلیشن شپس بھی خراب ہو سکتے ہیں، تو یہ ایک بہت بڑے خطرے کی بات بنی ہوئی ہے واٹس ایپ کے اوپر۔ اور واٹس ایپ کا یہاں پر کہنا ہے آفیشلی اس بارے میں کہ ہم ٹرائی کر رہے ہیں اس پرابلم کو فکس کرنے کے لیے، یہ بگز جو ہیں واٹس ایپ کے اندر ہیں اور اس کو فکس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ چیز زیادہ تر سامنے دیکھنے کو آتی ہے آپ کے جو کمپیوٹر کے اندر واٹس ایپ کا استعمال ہے اس میں یہ زیادہ استعمال یوزج میں آتا ہے۔ توڑ اس کا یہاں پر یہ بتایا جا رہا ہے کہ اگر آپ زیادہ سے زیادہ آج کل جو ہے وائس میسیجز یوز کریں تو وائس میسیج کے اندر یہ بگ نہیں گھس سکتا، مطلب وائس میسیج آلٹر نہیں کیا جا سکتا، یہ صرف ٹیکسٹ میسیجز ہی آلٹر ہوتے ہیں، مطلب چینج ہو سکتے ہیں۔ تو آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگوں کی اگر کوئی امپورٹنٹ کنورسیشن ہے، جو امپورٹنٹ بزنس ڈیل ہے یا کوئی امپورٹنٹ میسیج ہے، تو اس کو ٹیکسٹ میں نہ لکھیں، اس کو آپ وائس میں سینڈ کریں تاکہ آپ کی یہ چیز ہیک نہ ہو سکے، کیونکہ اس ٹائم پر واٹس ایپ کے اندر یہ چیز بہت وائرل ہو رہی ہے اور بہت زیادہ لوگوں اس سے افیکٹ ہوئے ہیں۔ تو ابھی اپنے آپ کو سیف رکھنا چاہتے ہیں، یہاں پر اپنے آپ کو بچانا چاہتے ہیں، تو اس چیز کا خیال رکھیں، وائس نوٹ سینڈ کریں واٹس ایپ کے اوپر۔ تو دوستو یہ تھی میری آج کی ویڈیو، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو نیچے لائک کا بٹن ہوگا، ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ اپنے تمام دوستوں سے شیئر کر دو، اس بات کو واٹس ایپ کے ڈفرینٹ گروپس پہ شیئر کرو، فیس بک کے اوپر شیئر کرو، اور میرے چینل کو سبسکرائب کر لو اس قسم کی مزید ویڈیوز کے لیے۔ اینڈ فائنلی تھینکس فار واچنگ۔